बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद अशरफ और आज जो मेरा टॉपिक है वो है इजहार तशक्कुर, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप पहली दफ़ा मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि नए आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि तुम मेरा शुक्र अदा करो, तुम्हें मजीद अता किया जाएगा, जबकि तुम मेरी नाशुक्री करोगे तो तुम्हें सख्त सज़ा मिलेगी। यानी अगर शुक्र अदा किया जाएगा तो मजीद अताएं अल्लाह ताला इंसान को अता करेगा, और अगर इंसान नाशुक्री करेगा तो उससे वो अताएं जो उसके पास मौजूद हैं वो भी उससे छीन ली जाएंगी। शुक्र करने वाला इंसान हमेशा फोकस अताओं पर करता है, उन चीज़ों पर करता है जो उसके पास मौजूद होती हैं, जो अल्लाह ताला ने उसे अता की हुई होती हैं। जबकि नाशुक्रा ज़हन हमेशा उन चीज़ों पर फोकस करता है जो उसके पास मौजूद नहीं होती। लिहाजा शुक्र करने वाला इंसान एक पॉजिटिव थिंकर होता है और नाशुक्री करने वाला इंसान एक नेगेटिव थिंकर होता है। जो शुक्र करता है वो हमेशा ख्यालात पॉजिटिव रखता है अपने दिमाग में, अपने जहन में, जबकि नाशुक्रा इंसान अपने जहन में नेगेटिव ख्यालात रखता है, नेगेटिव उम्मीदें लगाए रखता है। हज़रत वासिफ़ अली वासफ़ साहब का जुमला है कि परेशानी हालात से नहीं ख्यालात से पैदा होती है। यानी इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके हालात कैसे हैं, इस बात से फ़र्क पड़ता है कि आपके ख्यालात कैसे हैं। अगर ख्यालात अच्छे हों तो हालात खुद ब खुद अच्छे हो सकते हैं, लेकिन अगर ख्यालात गंदे हों, ख्यालात मनफी हों, तो हालात जितने भी अच्छे हों वो हालात ख़त्म हो जाएंगे। आपके ख्यालात आपके लिए जो आने वाले हालात हैं उनको बुरा क्रिएट करेगा। अगर आप एक नेगेटिव थिंकर हैं, अगर आप एक नाशुक्र इंसान हैं, तो अगर आप शुक्र करने वाले इंसान हैं तो आप अपने जहन से, अपने ख्यालात से, अपने दिमाग से पॉजिटिव मूवमेंट, अगले हालात अपने लिए बेहतर पैदा कर रहे हैं। बॉब प्रॉक्टर कहता है कि अगर आपके मौजूदा हालात आपके ख्यालात को कंट्रोल कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप मजीद वैसे ही हालात पैदा कर रहे हैं। अगर आप मुफलिस हैं, गरीब हैं या बीमार हैं और आप की बीमारी, आपकी गुर्बत आपके ख्यालात को कंट्रोल करके आपको ख्याली तौर पर आप गरीब हैं, ख्याली तौर पर आप बीमार हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप मजीद बीमारी को क्रिएट कर रहे हैं, मजीद गुर्बत को क्रिएट कर रहे हैं। याद रखें, इंसान अपना मुस्तकबिल अपने इमेजिन के जरिए क्रिएट करता है। अल्लाह ताला कभी किसी इंसान के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करते। इंसान का मुस्तकबिल वही है जो वो इमेजिन करता है, जो वो ख्याल करता है। लिहाजा अपना अगला आने वाला मूवमेंट इंसान अपने ख्याल के जरिए बना रहा होता है। जो वो ख्याल कर रहा है, जो वो तसव्वुर कर रहा है, जो वो उम्मीद लगाए बैठा है, उसके साथ वैसा ही होने वाला है। ये कायनात एक कानून के तहत चल रही है, एक मुनज़्ज़म कायनात है। अल्लाह ताला ने हर इंसान को कामयाबी और नाकामी एक कानून की बुनियाद पर दी हुई है। शुक्रमंदाना जहन हमेशा फोकस अताओं पर करता है, हमेशा ख्याली तौर पर पॉजिटिव रहता है। लिहाजा लॉ ऑफ अट्रैक्शन के अमल के ज़रिए वो अपने आप पर मज़ीद जो हालात आने वाले हैं वो पॉजिटिव क्रिएट कर रहा है। नेगेटिव थिंकर ख्याली तौर पर नेगेटिव होता है, इसलिए वो अपने लिए हालात भी नेगेटिव ही क्रिएट कर रहा होता है। वो वैसी ही चीज़ों को अपनी तरफ माइल कर रहा है। याद रखें कि इंसानी जिस्म सोचों का एक मंबा है। इसे किसी भी सोच पर लगाया जा सकता है। जब इंसानी जहन कोई सोच, किसी ख्यालात को बार बार सोचता है तो उसका जिस्म, पूरे का पूरा वजूद वही सोचने का आदी बन जाता है। वो एक तरह से इंसान का अकीदा बन जाता है। शुक्र बार बार किया जाएगा तो शुक्र इंसान के अकीदे में शामिल हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि शुक्र करने वाला इंसान अल्लाह ताला से राब्ते में रहता है। उसे जब भी एक छोटी सी अता हो, बड़ी अता हो, वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है। याद रखें, शुक्र करने का हरगिज़ मतलब ज़ुबान से शुक्र अदा करना नहीं है। अगर आप ज़ुबान से शुक्र अदा कर रहे हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। शुक्र तब तक शुक्र नहीं है जब दिल की गहराइयों से अल्लाह ताला का शुक्र अदा ना किया जाए, जब महसूस ना किया जाए तो उस शुक्र का कोई फ़ायदा नहीं है। जब एहसास से महसूस करके, प्राउड फील करके कि मेरे पास ये मौजूद है, या अल्लाह तेरा शुक्र है, आपका वजूद हो सकता है, आपके हाथ पैर, आंखें, मुंह, खाना हो सकता है, लिबास, कपड़े, कोई भी चीज़, ईच एंड एवरीथिंग जो आपके पास मौजूद है, जब आप उसका शुक्र अदा करने लगते हैं तो आप ख्याली तौर पर एक मजबूत इंसान बन जाते हैं, ख्याली तौर पर एक पॉजिटिव इंसान बन जाते हैं। आपको लगता है कि आपके पास बहुत कुछ है, लिहाजा आप ज़हनी तौर पर पुरुमीद और पुरजोश हो जाते हैं।
ایک تو انسان بہت ساری پریشانیوں سے بچ جاتا ہے، دوسرا جب وہ خیالی طور پر یہ محسوس کرتا ہے کہ میرے پاس یہ چیزیں موجود ہیں تو وہ اپنے دماغ سے ایک فریکوینسی چھوڑ رہا ہے جس فریکوینسی کے ذریعے اس کو مزید ویسی ہی چیزیں مل رہی ہیں۔ یعنی اگر وہ فوکس کر رہا ہے کہ میرے پاس یہ چیزیں موجود ہیں، جو موجود ہیں ان پر فوکس کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے لیے مزید نعمتیں بلا رہا ہے، اپنے لیے مزید نعمتیں اکٹھی کر رہا ہے۔ ناشکرا انسان جب ذہنی طور پر نیگیٹو ہوتا ہے تو وہ اپنے ارد گرد ایک فریکوینسی چھوڑ رہا ہے، جس فریکوینسی سے یہ ظاہر ہو رہا ہے، جس فریکوینسی سے وہ بتا رہا ہے کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ لہٰذا لا آف اٹریکشن کے ذریعے وہ ویسے ہی حالات اپنے لیے مزید کریٹ کر رہا ہے۔ اگر حالات آپ کے بالکل برعکس ہیں آپ کے خیالات کے، تو آپ کے حالات نیگیٹو ہیں، آپ کے حالات جتنے بھی نیگیٹو ہوں، آپ کے خیالات پوزیٹیو ہوں، تو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کا ماضی کیسا ہے، آپ کا گزرا ہوا لمحہ کیسا ہے۔ اگر آپ کے حالات آپ کے خیالات کو کنٹرول کرنا شروع کر دیں، یہ ایک ڈینجرس چیز ہے۔ اگر خیالی طور پر انسان ڈپریس ہو جائے، خیالی طور پر یہ ماننے لگ جائے کہ میرے پاس کچھ موجود نہیں ہے، میرے پاس کوئی اللہ تعالیٰ کی نعمت موجود نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے آپ کو یہ منوا رہا ہے، اپنے آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ میرے پاس کوئی چیز موجود نہیں ہے۔ وہ کائنات کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ میں ایک ہارا ہوا انسان ہوں۔ جب انسانی دماغ خود مان لے کہ وہ ایک ہارا ہوا انسان ہے، تو وہ اس کے ارد گرد کائنات مکمل طور پر اس کے لیے ویسی ہی چیزیں کریٹ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ جب آپ کسی چیز کی چاہت کرتے ہیں، کسی چیز کو بلاتے ہیں، کسی چیز کا خیال کرتے ہیں، امیجن کرتے ہیں، دل میں کسی کو یاد کرتے ہیں، تو اس دوسرے انسان تک آپ کے دل سے ایک فریکوینسی جاتی ہے، اسے محسوس ہوتا ہے کہ مجھے کوئی یاد کر رہا ہے۔ لہٰذا انسانی دماغ، انسانی دل ایک فریکوینسی چھوڑتا ہے، وہ جو بھی سوچتا ہے، وہ جو بھی محسوس کرتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک رابطے کے ذریعے کنیکٹڈ ہوتا ہے۔ شکر کرنے والا انسان ایک شکر مندانہ عقیدے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے بہت ساری امیدیں لگائے بیٹھا ہوتا ہے، اسے پتہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ عطا کرنے والی ذات ہے، اور جب میں شکر کروں گا تو شکر کرنے کے ذریعے اللہ تعالیٰ تک میں ایک رابطہ قائم کر لوں گا۔ جب وہ ایک رابطہ قائم کر لیتا ہے تو وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگتا ہے۔ جب چھوٹی چھوٹی چیزوں پر انسان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگتا ہے تو فوری طور پر شکر کا یہ جادو انسانی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے، اور اسے چیزیں واضح طور پر مثبت نظر آنے لگتی ہیں۔ لہٰذا آپ کے حالات جیسے بھی ہوں، آپ ایک منٹ کے لیے جب شکر مندانہ لہجہ، شکر مندانہ خیالات اپناتے ہیں، تو آپ اپنے اگلے موومنٹ کو خود اچھا کریٹ کر لیتے ہیں۔ آپ کا اگلا موومنٹ کیسا ہے یہ آپ کے امیجن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ کے خیالات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ آپ ایکسپیرینس کر کے دیکھیں کہ آپ کے حالات جیسے بھی ہوں، آپ خیالات کو پوزیٹیو کریں، آپ کا نیکسٹ موومنٹ، اگلا سیکنڈ ہی آپ کو پوزیٹیو نظر آئے گا، اگلا سیکنڈ ہی آپ کو پر امید کر دے گا، پرجوش کر دے گا، آپ کو زندگی حسین لگنے لگے گی۔ لیکن اگر آپ کے پاس دنیا کی ساری عطائیں موجود ہوں، لیکن آپ کا فوکس ان چیزوں پر ہو جو آپ کے پاس موجود نہیں ہے، کسی دوسرے کے انسان کے پاس موجود ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ خیالی طور پر فوراً ہی ڈپریس ہو جائیں گے، آپ ایک ڈپریشن میں چلے جائیں گے۔ جب آپ ڈپریشن میں جائیں گے تو آپ اگلے موومنٹ میں بھی مایوس ہوں گے، اور اس سے کچھ دیر بعد آپ جتنے لوگوں میں بیٹھیں گے ان میں بھی ایک مایوسی کی لہر چھوڑیں گے، آپ ایک ہارے ہوئے انسان، دوسرے انسانوں کی نسبت آپ ایک ہارے ہوئے انسان نظر آئیں گے۔ جب آپ شکر کرتے ہیں، ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، ہر انسان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، صرف اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا نہیں، انسان بھی، جو آپ کے لیے انسان کوئی معاوضہ لے کے، اجرت لے کے آپ کے لیے کوئی کام کر رہا ہے یا وداؤٹ اجرت کر رہا ہے، تو آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ اس بندے کا شکریہ ادا کریں۔ جب آپ اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں تو آپ مزید اپنے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، انسانی رویوں پر ایک اثر چھوڑتے ہیں۔ تو جب آپ شکر کرنے والے انسان ہوں گے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، تو آپ جب لوگوں میں جا کر بیٹھیں گے تو آپ دلی طور پر امید سے بھرپور پرجوش نظر آئیں گے۔ لہٰذا آپ ان لوگوں میں بیٹھ کر اچھی گفتگو کریں گے، اچھے خیالات پیش کریں گے۔ لہٰذا اچھے خیالات پیش کرنے سے، اچھا امیجن پیش کرنے سے آپ کے جو آنے والے حالات ہیں وہ خود بخود اچھے ہو جائیں گے۔ شکر کرنے سے انسان اپنی دولت میں، اپنی صحت میں، اپنے سکون میں، کسی بھی چیز میں، اپنی عزت میں، کسی بھی چیز میں اضافہ کر سکتا ہے۔ اگر آپ کے پاس جو موجود ہے، دولت موجود ہے، اس کا شکر ادا کرتے ہیں، تو اس کا مطلب واضح ہے کہ آپ مزید دولت اپنی طرف اٹریکٹ کر رہے ہیں۔
اگر آپ صحت مند ہیں، تھوڑی صحت ہے آپ کے پاس، اگر آپ کے جسم میں کوئی بیماری ہے، کوئی تھوڑی بہت صحت ہے، تو اگر آپ فوکس بیماری پر کریں گے تو مزید بیماریاں کریٹ کریں گے۔ اگر آپ فوکس جو آپ کے پاس صحت ہے اس پر کریں گے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے تو آپ مزید صحت اپنے لیے کریٹ کریں گے۔ اس بات کا فیصلہ انسان نے خود کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ اگر شکر ادا کرو گے تو مزید عطا کیا جائے گا، اگر ناشکری کرو گے تو اس کی سخت سزا ملے گی۔ شکر کریں گے تو اللہ تعالیٰ مزید عطائیں نوازیں گے، اگر ناشکری کی جائے گی تو آپ سے وہ بھی چھین لیا جائے گا جو آپ کے پاس موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کا تہ دل سے شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔